PM साहब ने खुद कहा मैंने पेश होना है, हम क्यों से इस्तीफा लें यार? हमें एतमाद है उस पे, क्यों हम इस्तीफा लें? देखिए, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है वो तमाम पार्टियों के मुतफिका वज़ीर आज़म है। आज ये रेजोल्यूशन जो आ रही है वो हमारी इत्तेहादी जमातें मिल के उसको सपोर्ट कर रही हैं और मुशावरत से सुप्रीम कोर्ट जाने के हवाले से लाएअमल तय करेंगे। अगर वज़ीर आज़म पेश हुए तो मेरा ख्याल है इत्तेहादी पार्लियामेंट्रियन जितने भी हम सब लोग साथ जाएंगे। वज़ीर अपने कैप्टन को अकेले कैसे भेजेंगे वो लोग? इस वक्त हमारे वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी है और इंशाअल्लाह हमारे वज़ीर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ही रहेंगे। हमारी कोalition गवर्नमेंट में मौजूद तमाम जमातें अपने वज़ीर आज़म साहब के और अपने सिस्टम के साथ हैं, इस जमहूरियत के साथ हैं, इस पार्लियामान के साथ हैं, बल्कि अपोजिशन भी पार्लियामान के साथ है। अदालत को हमने जवाब नहीं देने, अदालत के अंदर हमने अपना नुक्ता नज़र देना है। तो इंशाअल्लाह 19 को जो भी नुक्ता नज़र होगा वो अदालत के अंदर बयान करेंगे। ये याद रखिए कि इस मुल्क के अंदर इससे पहले भी अदालत ने एक वज़ीर आज़म को तलब किया था। मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ, पूरी कौम को यकीन दिलाता हूँ कि वो वाली स्टोरी अब कभी दोबारा नहीं दोहराई जाएगी। हम अदालतों से नहीं लड़ते, हम अदालतों के अंदर अपने केस लड़ते हैं। आज इस हिस्टोरिकल मोमेंट के ऊपर आपको और पूरे ऐवान को मुबारकबाद पेश करता हूं कि उन्होंने अपने इंस्टीट्यूशन के लिए, डेमोक्रेसी के लिए और इस इदारे की मजबूती के लिए, जिससे तमाम इदारे मजबूत होते हैं, उनके हक में जो आज रेजोल्यूशन मेजॉरिटी, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी ने जो पास किया है, मैं उनको खिराज तहसीन पेश करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जैस्मिन मंजूर एंड वेलकम टू द शो। नाज़रीन, आज हम इस पर बात करेंगे। जाहिर सी बात है कि ये एक काफ़ी संजीदा मामला है और वज़ीर आज़म साहब की तकरीर भी आपने सुन ली। उन्होंने जो आज पार्लियामेंट का स्पेशल सेशन बुलाया था उसमें तमाम जो उनके इत्तेहादी हैं उन्होंने उनके ऊपर फुल कॉन्फिडेंस, फुल एतमाद जो है उसका इजहार किया है और जो रेजोल्यूशन पास की गई है पार्लियामेंट के हक़ में, जमहूरियत के हक़ में और इदारे के हक़ में, उस पर उन्होंने तमाम लोगों को मुबारकबाद दी, अपने इत्तेहादियों को, और अपोजिशन पर काफ़ी तनकीद की। आज दोपहर को वज़ीर आज़म को यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट यानी कि तौहीन अदालत का जो एक नोटिस जारी किया गया है, उस हवाले से उन्हें पेश होने का हुक्म दिया गया है और 19 जनवरी के दिन वो सुप्रीम कोर्ट पर पेश होंगे। ये उन्होंने आज खुद भी कहा है ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, और उन्होंने कहा अपना मौक़िफ़ वो बयान भी करेंगे कि क्या वजूहात रहीं, क्यों सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर और सुप्रीम कोर्ट का जो पहले फैसला आया था और 6 जो ऑप्शंस दिए गए थे गवर्नमेंट को, उसके ऊपर कोई जवाब आज दाखिल नहीं किया गया। और अटॉर्नी जनरल को 15 मिनट का वक्त भी दिया गया आज कि जाइए वज़ीर आज़म से या एग्जीक्यूटिव से कोई राब्ता कीजिए, लेकिन उनका राब्ता नहीं हो सका, जिसकी वजह से उनको ये भी कहा गया कि जब आपके पास जवाबात नहीं थे तो आप सुप्रीम कोर्ट तशरीफ़ क्यों लाए गए हैं। इसी तरह नैब के चेयरमैन फसी बुखारी साहब ने उनके हवाले से भी शदीद कार्रवाई करने का हुक्म था, तो उन्होंने आज अपनी तरफ से एक अपॉलॉजी यानी कि माफ़ीनामा जमा कराया और कहा है कि उन्हें मामलात समझने में अभी वक्त लग रहे हैं क्योंकि उन्होंने अभी ही इस पोजीशन को थोड़ा अरसा पहले ही ज्वाइन किया है। आप जानते हैं कि नैब की जो कुर्सी खाली थी चेयरमैन की, उस हवाले से दीदार हुसैन और दीगर लोग आते जाते रहे और इस पर काफ़ी जो है वो हंगामा आराई भी हुई। लेकिन पाकिस्तान की हिस्ट्री में एक बार फिर ये नहीं कह सकते कि इदारे आमने सामने नहीं है, बिल्कुल आमने सामने है, इसलिए कि किसी मुल्क के वज़ीर आज़म को अगर तौहीन अदालत का नोटिस जारी हो जाता है और वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाते हैं तो उसकी सज़ा क्या हो सकती है, क्या उनको 5 साल के लिए उनकी रुकनियत मुअत्तल हो सकती है, क्या उनकी कुर्सी जा सकती है, और उनका साथ साथ ये भी कहना कि तमाम इत्तेहादी उनके साथ हैं, इत्तेहादी कब तक उनके साथ रहेंगे और क्या ये इत्तेहादी उनके साथ कोर्ट भी ले जाएंगे। इस करारदाद का मकसद क्या था, क्या इस करारदाद से कोई फ़ायदा होने वाला है या ये सिर्फ एक पॉइंट ऑफ व्यू दिखाने के लिए कि तमाम जो मेजॉरिटी फोर्सेस इस वक्त हुकूमत में हैं उनका पूरा एतमाद है वज़ीर आज़म पे और सदर मुमलिकत में, ये सिर्फ इसलिए था या नहीं। वज़ीर आज़म ने फ़ौज के हवाले से भी कुछ बातें की, उस पर भी बात करेंगे इस छोटे से वक्त के बाद, और इस पर भी बात करेंगे कि करारदाद में जो नुकात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज डलवाना चाहती थी वो क्या थे, और असफंदियार वली साहब की इस करारदाद पर जो उन्होंने शुक्रिया अदा किया, इसकी कितनी इंपॉर्टेंस होगी आने वाले वक्तों में। 19 जनवरी को वज़ीर आज़म जब पेश होंगे सुप्रीम कोर्ट में तो वो
وہ وہاں پر کیا جواب دیں گے اس پر بھی بات کریں گے اور معاملات یہاں تک کیوں پہنچے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور پھر اپنے گیسٹ سے آپ کا تعارف کراتی ہوں. ویلکم بیک ناظرین. آئیے تعارف کراتی ہوں. ہمارے ساتھ سینیٹر حاجی عدیل صاحب موجود ہیں. آپ سینئر رہنما ہیں عوامی نیشنل پارٹی کے. آپ کے قائد نے آج جو ریزولوشن ڈرافٹ کی جو قبول بھی ہو گئی, اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب ممبر ہیں نیشنل اسمبلی کے, پاکستان مسلم لیگ نواز کے ایک اہم رکن ہیں. تھوڑی دیر میں ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف دینے کے لیے آسما ارباب عالمگیر صاحبہ بھی جوائن کریں گی, ان سے بھی گفتگو کریں گے. آج جو یہ پوری صورتحال پیدا ہوئی اور جو جس طرح وزیر اعظم کو یہ نوٹس ملا, اس حوالے سے یہ بات تو چل رہی تھی کہ ریزولوشن آنے والی ہے, لیکن سینیٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ لوگوں نے تو خیر بھرپور حمایت کی آج, اور باہر بھی اسمبلی سے اور اسمبلی کے اندر بھی. کیا یہ اچھا نہ ہوتا کہ یہ وقت ہی نہ آتا کہ وزیر اعظم کو یہ نوٹس ملتا؟ بہت بہت شکریہ, آپ نے موقع دیا. بالکل اچھا ہوتا اگر یہ نوٹس نہ آتا, لیکن کیا یہ نوٹس وزیر اعظم کے اپنے ہاتھ میں تھا کہ ان کو نوٹس نہ ملتا؟ نوٹس دینے والوں نے نوٹس دے دیا اور انہوں نے قبول کر لیا. انہوں نے کہا جناب ہم حاضر ہو جائیں گے, حکم دیجئے. سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. سینیٹر صاحب مجھے کیوں آپ ہنسا رہے ہیں آج؟ قسم سے یہ 2-2.5 سال سے یہ کیس چل رہا ہے. مطلب عدلیہ نے کوئی ایسا موقع نہیں چھوڑا. پھر بھی انہوں نے جب لاسٹ جو انہوں نے 6 نکات دیے تو بھی انہوں نے آپ کو 16, آپ کو تو نہیں خیر حکومت کو 16 جنوری تک کا موقف دیا. وزیر اعظم رسپونڈ ہی نہیں کرتے تھے سر. نہیں, نہایتی اعتماد سے کہ کہیں مجھ سے غلطی سے توہین نہ ہو جائے. اور سپریم کورٹ میں تو وکیل بھی 50 لاکھ روپے سے کم نہیں لیتے. بابر اعوان کو لے جائیے گا. نہیں, بابر اعوان سے بیچارے خود اپنا کیس نہیں لڑ رہے ہیں تو وہ میرا کیا کیس لڑیں گے. اچھا, عرض یہ ہے کہ کس نے وزیر اعظم کو بے ایمان قرار دے دیا؟ آپ دیکھیں نا ابتدا کہاں سے ہوئی ہے. اگر شروع میں نوٹس کر کے بلا لیتے تو کیا رشتہ, انہیں بغیر سنے بے ایمان قرار دے دیا گیا. چلے ٹھیک ہے, وہ کر سکتے ہیں جو مزاج یار میں آئے. تو اس کے بعد اب یہ دوسرا حکم ملا کہ جناب آپ نے آنا ہے. انہوں نے کہا جی ہم آئیں گے. ان کے تمام ساتھیوں نے, اتحادیوں نے کہا کہ آپ جائیے, اور وہ جائیں گے. تو ہم تو دیکھیں, ہم جنگ لڑنا نہیں چاہتے ہیں, ہم کسی ادارے سے جنگ لڑنا نہیں چاہتے ہیں. یہ شاید ہماری کمزوری سے کہیں کہ ہم تو مفاہمت سے یہ 4 سال چلا دیے. 6 ماہ مسلم لیگ بھی ہمارے ساتھ اتحاد میں شامل تھی, اور آدھا پاکستان بلکہ 60% پاکستان ہم نے مسلم لیگ کو دیا کہ جیسے جی چاہے حکومت کرو. ہم تو مفاہمت کی بات کرتے ہیں, بلکہ زیادہ 60%. اچھا ٹھیک ہے. سینیٹر صاحب ہمارے ساتھ ایک اور بہت اہم گیسٹ جو ہے ہمیں جوائن کریں. بالکل چھوٹی سی دیر کے لیے ان کا موقف لیتے ہیں اس ووٹ کے حوالے سے, ریزولوشن کے حوالے سے. سینیٹر عبدالغفور حیدری صاحب اپوزیشن لیڈر ہیں ان دا سینٹ. مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے بہت ہی اہم رکن ہے, قابل احترام. سینیٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ سینیٹر صاحب؟ خیریت سے؟ بس آج کل کے حالات میں خیریت بھی بہرحال ایک بڑا کرم ہے اللہ کا. سینیٹر صاحب آج ویسے بڑا سیریس دن ہے, اور میں ابھی سینیٹر حاجی عدیل صاحب سے ہی گفتگو کر رہی تھی. انہوں نے کہا جو مجاز یار ہو, نوٹس انہوں نے جاری کر دیا, سب کچھ انہوں نے کر دیا, اب وزیر اعظم حاضر ہو جائیں گے. بہرحال براڈر پرسپیکٹو میں ملک کی صورتحال انٹرنل اور ایکسٹرنلی دیکھتے ہوئے یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ یہاں تک نوبت آئی. یہ جو قرارداد تھی مجھے اس کی سمجھ میں نہیں آئی کہ اس کا مقصد کیا تھا. پارلیمنٹ کا خود وجود میں ہونا کیا اس بات کو انڈیکیٹ نہیں کرتا کہ ایک اہم ادارہ ہے, اور آپ لوگوں نے اس میں حصہ بھی نہیں لیا؟ کیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک وزیر اعظم کے اس اعلان کا تعلق ہے کہ وہ 19 جنوری کو سپریم کورٹ حاضر ہوں گے, جمعیت علماء اسلام وزیر اعظم کے اس فیصلے کا خیر مقدم کرتی ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کا کردار ادا کیا جائے جی تو اداروں میں ٹکراؤ بھی نہیں ہوگا,
اور پھر اگر ہم ماضی کی طرف جاتے ہیں تو خلیفۃ المسلمین جیسے شخصیات جو آدھی دنیا پہ ان کی حکومتیں رہی ہیں جی وہ قاضی کے پاس حاضر ہوئے ہیں اور اپنا نقطہ نظر دیا ہے. تو اگر وزیر اعظم صاحب بھی جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں اس سے حالات بھی بہتر ہو سکتے ہیں, اور پھر بالمشافہ اپنا نقطہ نظر دیں گے تو ہو سکتا ہے کہ حالات میں بہتری آئے. ہو سکتا ہے, آپ نے کہا ہو سکتا ہے حالات میں بہتری آئے, یعنی امکان تو موجود ہے جی. اچھا, وزیر اعظم کے جانے کا امکان تو نہیں ہے؟ اس کے ساتھ پھر جو قرارداد کی جہاں تک بات ہے یہ تو حاجی عدیل صاحب بہتر بتا سکتے ہیں, کیونکہ ان کی جماعت نے یہ ضرورت محسوس کی قرارداد کی, ورنہ جیسے آپ نے اپنے سوال میں کہا کہ پارلیمنٹ موجود ہے اور پھر یہ ہے کہ قراردادیں اس سے پہلے بھی پاس ہوئی ہے. بنیادی بات تو جی عمل درآمد کی ہوتی ہے اور نعروں سے کچھ نہیں بنتا. نعرے کو پاکستان کے قیام کے وقت بھی لگے تھے. پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. 64 سال گزرنے کے باوجود یہاں نہ اسلام نافذ ہوا اور نہیں کوئی جمہوریت کو کوئی پنپنے کا موقع دیا گیا. اور اس کے بعد پھر ایک نعرہ لگا روٹی کپڑا مکان کا, لیکن وہ نعرہ بھی نعرہ ہی رہا. اب تک اس کے اثرات ملک میں کہیں نظر نہیں آتے. تو بات ہے عمل کی. اگر عمل درآمد ہوتا ہے کسی بھی فیصلے پہ تو اس کا ایک اچھا میسج چلا جاتا ہے قوم کو, اور اس کے اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں ملک پر بھی دنیا پر بھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ قراردادوں سے کوئی اگر کوئی مقصد حاصل کرنا چاہے تو شاید, لیکن قرارداد پہلے بھی پاس ہوئے ہیں, ان پر ایک قدم بھی نہیں چلے ہیں. تو اب کے بعد جو قرارداد اپنے حق میں انہوں نے پاس کی ہے ٹھیک ہے, ہمیں اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ عمل سے زندگی بنتی ہے, جہنم جنت بھی جہنم بھی. بے شک. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس کا تعلق کردار سے ہوتا ہے. اگر ملک میں جو کرائسس چل رہے ہیں, ملک کی جو صورتحال ہے, اگر یہ ان مسائل پر توجہ دیتے جیسے کہ پاور کرائسس ہے, اسی طرح بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے, امن امان کا مسئلہ ہے, خیبر پختونخوا بالخصوص اور بلوچستان کی جو صورتحال ہے, اگر اس پر توجہ دی جاتی اس 4 سال میں تو شاید ہمارے حالات بہتر ہوتے. پھر اس سے آگے بڑھ کر ہماری اکانومی بہتر ہو جاتی. بے شک. لیکن قسمتی سے لفاظی پہ جو ہے وہ سارا کچھ چل رہا ہے. سینیٹر عبدالغفور حیدری صاحب بہت بہت شکریہ ہم سے گفتگو. انہوں نے کہا لفاظی پہ سب کچھ چل رہا ہے. ڈاکٹر طالق فضل چودھری صاحب, آپ لوگوں کا جو موقف تھا, آپ نے بیان کیا. آج چودھری نثار صاحب کی میں نے گفتگو تو سنی, انہوں نے کہا اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا اور سب کچھ جو کچھ انہوں نے کہا, لیکن میں یہی سوال آپ سے دوبارہ کرنا چاہوں گی کہ کیا وزیر اعظم کو کوئی خطرہ ہے, کوئی خطرہ ہو سکتا ہے